أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفقه ونفثه هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين معزز دینی اور اسلامی بھائیوں میں سب سے پہلے رب کریم کا شکر بجا لاتا ہوں کہ آج اس کی توفیق اسی کے فضل اور اسی کے احسان سے آپ سے ملاقات کا یہ ذرّی موقع میسر آیا. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس بیٹھک کو بابرکت بنائے اور جن لوگوں نے اس میں کسی بھی حیثیت سے حصہ لیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو اس نیکی کو قبول فرمائے اور قیامت کے دن میزان حسنات میں اللہ تعالیٰ شامل فرمائے. برادران اسلام، جیسا کہ آپ نے فضیلت الشیخ فیض اللہ محمدی مدنی حفیظہ اللہ کی زبانیں سنا کہ مسلمانوں کے موجودہ جو مسائل ہیں ان کے تعلق سے مجھے کچھ گفتگو کرنی ہے. آپ جانتے ہیں کہ پوری دنیا میں آج مسلمانوں کی جو حالت ہے، مسلمانوں کے جو مسائل ہیں، وہ سارے مسائل تقریباً ہر مسلمان پر واضح ہیں. اس کے باوجود میں ان مسائل کی طرف مختصر انداز میں اشارہ کروں گا، اس کے بعد اس کے اسباب کیا ہیں اور ان مسائل کا ہمارے پاس کیا علاج ہے. ان تین باتوں کو آپ کے سامنے آج میں رکھنے کی کوشش کروں گا. دور حاضر میں
مسلمانوں کے یوں تو بے شمار مسائل ہیں، لیکن خصوصیت کے ساتھ بر صغیر ہند اور پاک میں جو مسائل مسلمانوں کو درپیش ہیں، اس میں سب سے جو بڑا مسئلہ ہے وہ ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک۔ شرک آج ہندوستان میں، پاکستان میں اور اس سے جو متصل علاقے ہیں ان میں اتنا عام ہے کہ بسا اوقات سرزمین ہند میں، بلکہ میں اگر گفتگو کروں اور یہ کہوں کہ ہم جس شہر میں زندگی گزارتے ہیں، شہر بنگلور، وہاں آپ کو بعض مسلمان عورتیں اور خواتین مندروں کے سامنے قطار میں ہمیں نظر آتی ہیں، قطار میں دکھائی دیتی ہیں۔ یہ اتنا بڑا المیہ ہے مسلمانوں کا کہ مسلمان عورتیں جو کلمہ توحید کا اقرار کرنے والی، جن کی پیدائش مسلمان گھرانے میں ہوئی اور جو اللہ کا، اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور اس کے دین کا نام لینے والے اگر مندروں کے قطار میں نظر آئیں تو یہ ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ہمیں اپنے اعمال کا، اپنے کردار کا، اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرنا چاہیے کہ اس کے لیے ذمہ دار کون ہے۔ اور اسی کے ساتھ بر صغیر ہند اور پاک میں آپ کو جگہ جگہ قبے، قبریں، چادریں اور اس قسم کی بہت ساری جو چیزیں ہیں وہ آپ کو دکھائی دیتی ہیں، وہ نظر آتے ہیں۔ شاید مسلمانوں نے اسلام کے ماننے والے ہونے کے باوجود، توحید کو جاننے کے باوجود اگر اس طریقے کا وہ کام کرتے ہیں تو یقین جانیے بڑا افسوس ہوتا ہے، بڑی تکلیف ہوتی ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کلمے کا اقرار کرنے کے باوجود ان کی زندگیوں میں اس قسم کا شرک اور اس قسم کے اعمال پائے جاتے ہیں۔ تو سب سے بڑا جو مسئلہ ہے مسلمانوں کا وہ اللہ کے ساتھ شرک ہے۔ اس کے بعد جو دوسرا مسئلہ پایا جاتا ہے مسلمانوں میں وہ ہے بدعتیں۔ کوئی مہینہ، کوئی دن، کوئی ہفتہ ایسا نہیں پایا جاتا جس میں مسلمان کوئی نہ کوئی بدعت نہ کرتا ہو۔ مہینے کے ناموں پر، دنوں کے ناموں پر، بعض افراد کے ناموں پر رسم اور رواج کی مختلف شکلیں بدعت کی صورت میں مسلمانوں میں رائج ہو گئی ہیں، در آئی ہیں۔ یہ دوسرا مسئلہ ہے مسلمانوں کا۔ اور جو تیسرا مسئلہ ہے مسلمانوں کے لیے کہ بر صغیر ہند اور پاک میں انکار سنت یا انکار حدیث کا فتنہ بہت تیزی کے ساتھ پھیلتا جا رہا ہے۔
سنت کا انکار کرنا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو عقل کے ترازو میں تولنا کہ جو ان کی عقل میں حدیث سما جائے، ان کی عقل تسلیم کر لے، اس کو قبول کر لیتے ہیں، اور جو حدیث ان کی عقل میں نہ سمائے یا ان کی سمجھ میں نہ آئے اس حدیث کا انکار کر دینا۔ اور بہت سارے ایسے بھی جاہل ہمیں ملتے ہیں، معاشرے میں دکھائی دیتے ہیں کہ عربی زبان کا شاید ایک لفظ نہ بول سکتے ہوں اور نہ سمجھ سکتے ہیں۔ ایسے لوگ اگر اس قسم کے دعوے کریں کہ بخاری اور مسلم کی جو احادیث ہے اس پر نظر ثانی کی ضرورت ہے۔ امام بخاری رحمہ اللہ، امام مسلم رحمہ اللہ نے جن احادیث کو جمع کیا، اکٹھا کیا، علماء امت کا اتفاق ہے اس پر کہ پوری کی پوری احادیث صحیح ہیں، اس کے باوجود بہت سارے دعویٰ کرنے والے ہمیں نظر آتے ہیں، مل جاتے ہیں کہ بخاری اور مسلم کی احادیث میں نظر ثانی کی ضرورت ہے، کاٹ اور چھانٹ کرنے کی حاجت ہے۔ کتنا بڑا دعویٰ ہے، کتنی بڑی جرأت ہے کہ جن احادیث پر علماء امت نے اتفاق کیا کہ وہ صحیح ہیں، ان کے بارے میں ایک عام مسلمان عربی کا ایک لفظ نہ جانتے ہوئے اگر اس قسم کا دعویٰ کرتا ہے تو یہ بہت بڑا مسلمانوں کے لیے المیہ ہے۔ اسی طریقے سے مسلمانوں کے دور حاضر کے جو مسائل ہیں اس میں سب سے بڑا مسئلہ مسلمانوں میں قتل کا عام ہونا، اسلام کے نام پر انسانوں کو ناحق مارنا، انہیں قتل کرنا، یہ اتنا عام ہے کہ آپ ساری دنیا میں نظر ڈال لیں کہیں نہ کہیں روزانہ انسانوں کا قتل ہو رہا ہے، اور اس قتل کے لیے نام لیا جاتا ہے بسا اوقات بعض جاہل اور نادانوں کی طرف سے کہ اسلام کی سربلندی کے لیے، اسلام کو اونچا کرنے کے لیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشنگوئی کی تھی کہ قیامت کے قریب قتل عام ہوگا، جہالت عام ہوگی، زناکاری عام ہوگی، بے حیائی عام ہوگی، عورتوں میں بے پردگی عام ہوگی۔ یہ ساری پیشنگوئیاں جو اللہ کے نبی علیہ السلام نے مختلف احادیث میں کی ہیں، ہم اپنی آنکھوں سے آج مسلمانوں میں ان کا مشاہدہ کر رہے ہیں، انہیں دیکھ رہے ہیں۔ ہو سکتا ہے صحابہ کو بسا اوقات انہوں نے اپنی زندگی میں ان چیزوں کا مشاہدہ نہیں کیا، نہیں دیکھا، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جن چیزوں کے بارے میں خبر دیا، جن چیزوں کے بارے میں بتایا، وہ چیزیں آج ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں اور ان کا مشاہدہ کر رہے ہیں۔ تو یہ وہ اہم مسائل ہیں جو مسلمانوں میں ہمیں دکھائی دیتے ہیں اور نظر آتے ہیں۔ اگر ہم اسباب کا جائزہ لیں کہ ان مسائل کے پیدا ہونے کے اسباب کیا ہیں، وجوہات کیا ہیں، کیوں یہ مسائل مسلمانوں میں پیدا ہوئے، کیوں یہ مسائل مسلمانوں میں آئے، اگر ہم اسباب کا جائزہ لیں تو میرے محترم مسلمان دوستو، اسباب میں سے سب سے پہلا سبب، مسلمانوں کے مسائل کا سب سے پہلا سبب، الجہل بالدین، دینی جہالت ہے۔
دین سے دوری ہے، دین سے لا علمی ہے، جہالت، لا علمی اور دین سے دور ہونے کی وجہ سے مسلمانوں میں یہ مسائل پیدا ہوئے. اور آپ جان لیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی احادیث میں اس کی طرف اشارہ کیا تھا کہ قیامت کے قریب کچھ لوگ پیدا ہوں گے، کچھ لوگ آئیں گے کہ وہ جاہل ہیں. اتخذ الناس رؤوسا جهالا، کہ قیامت کے قریب لوگ جاہلوں کو اپنا سردار بنائیں گے. فسئلوا بغیر علم، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟ سئلوا بغیر علم، بغیر علم کے ان سے سوالات کیے جائیں گے، جاہل ہے، علم نہیں ہے، اور ان سے پوچھا جائے گا، سوال کیا جائے گا، یہ سوال لوگوں کی طرف سے کیے جائیں گے. فافتوا بغیر علم، بغیر علم کے یہ فتویٰ دیں گے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فضلوا واضلوا، خود بھی گمراہ ہوں گے اور دوسروں کو بھی گمراہ کریں گے. تو ان مسائل کا سب سے بڑا سبب جہالت، دین کا، علم کا نہ ہونا، یہ سب سے بڑا سبب. دوسرا جو سبب ہے کہ کتاب اور سنت کو چھوڑ کر کہیں اور سے دین کو لینا، کہیں اور سے دین کو اخذ کرنا. کتاب اور سنت کو چھوڑ دیں گے، دین کو کہیں اور سے لیں گے. مثال کے طور پر گمراہ فرقوں کا اگر آپ جائزہ لیں، کسی نے عقل کو بنیاد بنایا اور عقل کو بنیاد بنا کر دین کو وہاں سے لینے کی کوشش کی، اسی کی وجہ سے بعض لوگوں نے، بعض گمراہ فرقوں نے آپ دیکھیں گے کہ فرشتوں کا انکار کیا. کیوں فرشتوں کا انکار کیا؟ فرشتوں کے انکار کرنے کی سب سے بڑی وجہ کہ فرشتے دکھائی نہیں دیتے، فرشتے دکھائی نہیں دیتے، اور جو مخلوق دکھائی نہیں دیتی اس کا وجود ناممکن ہے. اسی وجہ سے انہوں نے فرشتوں کا انکار کیا، جادو کا انکار کیا، جنات کا انکار کیا گیا. دین عقل کو بنیاد بنا کر، اس کو بیس بنا کر دین کو سمجھنے کی کوشش کا نتیجہ یہ ہے کہ بہت ساری چیزوں کا انکار کر دیا گیا. عقل کو اگر کوئی انسان بنیاد بناتا ہے تو مسائل پیدا ہوتے ہیں، مسائل جنم لیتے ہیں. اور دور حاضر میں سب سے بڑا جو مسئلہ پیدا ہوا عقل کو بنیاد بنا کر دین کو سمجھنے کی وجہ سے، انسانوں کا قتل کرنا، انسانوں کو مارنا، ان کی جان لینا. لوگ یہ سمجھنے لگے کہ اسلام کی سربلندی انسانوں کے قتل میں ہے، ان کو مارنے میں ہے، دنیا سے نیست اور نابود کرنے میں ہے. اسی وجہ سے انسانوں کا اسلام کے نام پر قتل شروع کر دیا، دہشت گردی کا یہیں سے آغاز ہوا. تو کتاب اور سنت کو چھوڑ کر کہیں اور سے دین کو لینا، دین کو اخذ کرنا، یہ مسائل کا جنم لینے کا سبب بنتا ہے. اور تیسری وجہ، یہ جو تیسرا سبب ہے ان مسائل کے پیدا ہونے کے لیے، ان مسائل کے جنم لینے کے لیے، خواہشات نفسانی کی پیروی کرنا، اتباع الہوا، کہ انسان کو اس کی جو خواہش، اس کا جو نفس جس کی طرف بلاتا ہے، جس کی طرف دعوت دیتا ہے، وہ اس کی اتباع کرتا ہے. اس کو پرواہ نہیں ہوتی کہ شریعت اسلامیہ اس باب میں کیا کہتی ہے، دین کیا کہتا ہے. خواہشات نفسانی کی پیروی کرتے ہوئے وہ بہت دور چلا جاتا ہے، بہت آگے نکل جاتا ہے. اور خواہشات نفسانی کی پیروی کرنے کے نتیجے میں مسائل جنم لیتے ہیں. دین سے جہالت پہلا سبب ہے.
دوسرا سبب کتاب اور سنت کو چھوڑ کر دین کو کہیں اور سے لینا، کہیں اور سے اخذ کرنا، اور تیسرا سبب خواہشات نفسانی کی پیروی کرنا، اور چوتھا سبب مسائل کے پیدا ہونے کا، انسانوں کے گمراہ ہونے کا، صحیح راستے کو چھوڑ کر غلط راستہ اختیار کرنے کا، فہم صحابہ کو بنیاد نہ بنانا، یہ سب سے بڑا اہم سبب ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ خوارج جب پیدا ہوئے، خوارج جب وجود میں آئے، تو خوارج کے وجود میں آنے کا سب سے بڑا سبب فہم صحابہ کو ترک کر دینا۔ دین کوئی کھلونا نہیں کہ جیسے ہم کھیل تماشا کرتے ہیں، ویسے دین کو سمجھنے میں تماشا کریں، دین کو سمجھنے کے لیے اپنی عقل سے کام کریں، صحابہ کے منہج کو ترک کر دیں۔ خوارج جو گمراہ ہوئے، سب سے بڑا سبب خوارج کے گمراہ ہونے کا صحابہ کے فہم کو ترک کرنا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے تعلق سے کیا فرمایا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بعض احادیث میں الفاظ ملتے ہیں، کلاب النار، کلاب النار کے خوارج جہنمی کتے ہیں، جہنمی کتے ہیں۔ یمرقون من الدین مروق السہم من الرمیہ، دین سے ایسے نکل جائیں گے جیسے تیر کمان سے نکل جاتا ہے۔ اگر میں ان کو اپنی زندگی میں پاؤں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، اگر میں ان کو اپنی زندگی میں پاؤں تو جیسے اللہ تعالیٰ نے عاد اور ثمود کو قتل کیا، میں ویسے ان کو قتل کروں گا۔ روئے زمین کے سب سے بدترین انسان، سب سے برے لوگ علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کے خلاف قتال کے لیے اکٹھا ہوئے، جمع ہوئے۔ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے اجازت طلب کی کہ مجھے اجازت دیجئے، میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں، بات کرنا چاہتا ہوں ان سے۔ علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے اجازت دے دی۔ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ان کے پاس آئے، گفتگو کی، ان کے شبہات کو سنا، ان کا جواب دیا۔ شبہات سننے اور جواب دینے سے پہلے انہوں نے خوارج کو دیکھا، خوارج کو دیکھ کر ایک جملہ کہا۔ جملہ کیا تھا؟ اب غور کیجئے کہ مالی لا ارى فیکم احدا من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کیا بات ہے کہ مجھے تم میں کوئی صحابی دکھائی نہیں دیتا، تمہارے درمیان کوئی صحابی موجود نہیں، جبکہ صحابہ کثیر مقدار میں، کثیر تعداد میں اس زمانے میں موجود ہیں، پائے جاتے ہیں، اس کے باوجود ایک صحابی بھی کس کے ساتھ نہیں؟ خوارج کے ساتھ نہیں۔ تو صحابہ کو، ان کے منہج کو، ان کے فہم کو چھوڑ دیا، نتیجہ کیا ہوا؟ گمراہ ہو گئے۔ اور علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو قتال کرنے کے بعد قتل کیا، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو نشانیاں بتائی تھی ان کی، ان نشانیوں کو پا کر خوشی میں تکبیر کہا، اس لیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ایک حدیث میں اس بات کی طرف اشارہ کیا تھا کہ ان کو قتل کرنے والے روئے زمین کے اس وقت سب سے بہترین لوگ ہوں گے، اور یہ روئے زمین کے سب سے بدترین انسان۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کچھ لوگ حلقہ بنا کر بیٹھے ہوئے تھے اور ان کے ہاتھوں میں کنکریاں ہیں، ایک کہتا ہے اللہ اکبر، اس کی اتباع میں دوسرے اللہ اکبر کہہ رہے ہیں، سبحان اللہ، دوسرے لوگ اونچی آواز میں سبحان اللہ، الحمدللہ، اونچی آواز میں الحمدللہ۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کو خبر دی گئی کہ کچھ لوگ مسجد میں جمع ہیں،
ہاتھوں میں کنکریاں ہیں اور زور سے بلند آواز سے اجتماعی شکل میں تکبیر، تحمید اور تحلیل کہہ رہے ہیں۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ ان کے پاس آئے، کیا کہا ان سے ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے فرمایا کہ اتنی جلدی تم بدعت میں مبتلا ہو گئے؟ ابھی پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس محفوظ ہے، آپ کے برتن محفوظ ہیں، ٹوٹے نہیں ہیں، صحابہ موجود ہیں، صحابہ کے موجود ہونے کے باوجود اتنی جلدی تم بدعت میں مبتلا ہو گئے، اتنی جلدی بدعت میں چلے گئے؟ ان لوگوں نے کیا کہا؟ کہا یا ابا عبد الرحمن ما اردنا الا الخیر، اے ابا عبد الرحمن خیر کے ارادے سے ہم یہاں اکٹھا ہوئے ہیں، خیر کے ارادے سے ہم جمع ہوئے ہیں۔ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بہت سے خیر کا ارادہ کرنے والے کبھی خیر تک پہنچ نہیں پاتے، خیر کو حاصل نہیں کر پاتے، صحابہ کے منہج کو ترک کیا، نتیجہ کیا ہوا کہ گمراہ ہو گئے۔ میرے محترم مسلمان دوست، جہالت، خواہشات نفسانی کی پیروی کرنا، کتاب اور سنت کو ترک کرنا، فہم صحابہ کو چھوڑ دینا، یہ سبب بنتا ہے مسائل کے پیدا ہونے کا، مسائل کے جنم لینے کا۔ تو یہ اسباب ہیں جن کی وجہ سے آج مسلمانوں کے یہ مسائل پیدا ہوئے ہیں، مسلمانوں میں یہ مسائل پائے جاتے ہیں۔ علاج کیا ہے، حل کیا ہے؟ بہت آسان ہے، کتاب اور سنت نے رہنمائی کی ہے کہ جب بھی اس قسم کے مسائل پیدا ہوں تو کتاب اور سنت کی رہنمائی میں انسان علاج تلاش کرے، علاج کو ڈھونڈے۔ علاج کیا ہے؟ سب سے پہلا علاج دینی علم حاصل کرنا۔ علم ہوگا انسان فتنوں سے بچے گا، علم ہوگا شرک سے بچے گا، علم ہوگا بدعت سے بچے گا، علم ہوگا معصیت سے بچے گا۔ سلف کہا کرتے تھے کل من عصى اللہ فہو جاہل، کل من عصى اللہ فہو جاہل، ہر معصیت کا کام کرنے والا جاہل ہے، ہر بدعت کرنے والا جاہل ہے، ہر شرک کرنے والا جاہل ہے، لوگوں کو ناحق قتل کرنے والا جاہل ہے۔ جہالت کی وجہ سے سارے مسائل جنم لیتے ہیں، اسی لیے انسان کیا حاصل کرے؟ علم حاصل کرے۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب العلم قائم کرنے کے بعد ایک باب اس میں قائم کیا، غور کرو مسلمانوں، باب العلم قبل القول والعمل، کہنے سے پہلے، عمل کرنے سے پہلے علم حاصل کرو۔ کچھ کہنا ہے، عمل کرنا ہے، کہنے سے قبل، عمل کرنے سے قبل انسان کو علم حاصل کرنا چاہیے۔ جہالت میں انسان باتیں کرتا ہے، لا علمی میں گفتگو کرتا ہے، بننے سے زیادہ مسائل بگڑ جائیں گے، اصلاح سے زیادہ فساد ہوگا۔ اسی لیے سلف کہا کرتے تھے لو سکت الجاہل لن تحل خلاف۔ مسلمانوں میں آج فرقے بندیاں ہیں، گروہ بندیاں ہیں، اختلاف ہے، تفرقہ ہے، قتل و غارت گری ہے، شرک ہے، بدعت ہے، یہ ساری چیزیں کیوں جنم لیتی ہیں؟ جاہلوں کے گفتگو کرنے کی وجہ سے۔ لو سکت الجاہل لن تحل خلاف، اگر جاہل خاموشی اختیار کر لے، جاہل خاموش ہو جائے تو مسلمانوں کے اختلاف ختم ہو جائیں گے، جاہل خاموش ہو جائے شرک ختم ہو جائے گا، جاہل خاموش ہو جائے بدعتیں مٹ جائیں گی، جاہل خاموش ہو جائے معصیت اور گناہ کے کام مسلمانوں میں ختم ہو جائیں گے۔ سارا فساد لا علمی میں گفتگو کرنے کی وجہ سے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں لا علمی میں گفتگو کرنے کو شرک سے بڑا گناہ قرار دیا۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ نے ایک آیت سے استنباط کرتے ہوئے بغیر علم کے دینی معاملات میں
گفتگو کرنا کتنا بڑا گناہ، شرک سے بڑا گناہ ہے۔ قرآن مجید کی آیت، قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منہا وما بطن والاثم والبغی بغیر الحق وان تشرکوا باللہ ما لم ينزل به سلطانا وان تقولوا علی اللہ ما لا تعلمون۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر جن چیزوں کو حرام قرار دیا ہے ترتیب کے ساتھ اللہ نے بیان کیا۔ قل، آپ کہہ دیجئے، خطاب کس سے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے، آپ کہہ دیجئے انما حرم ربی الفواحش، اللہ نے فحش چیزوں کو کیا کر دیا ہے؟ حرام کر دیا ہے۔ فحش چیزیں کیا ہیں؟ مسلمان گالی دیتا ہے، فحش ہے، بری باتیں کرتا ہے، فحش چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ نے فحش چیزوں کو حرام قرار دیا ہے۔ ما ظہر منہا وما بطن، چاہے ظاہری ہو یا باطنی، پوشیدہ طور پر ہو، ظاہری طور پر، والاثم، اس کے بعد گناہ کے کام کو اللہ نے حرام قرار دیا ہے۔ قل انما حرم ربی الفواحش ما ظہر منہا وما بطن والاثم، گناہ کے کاموں کو، والبغی بغیر الحق، ناحق کسی پر ظلم کرنے کو۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے وَأَن تُشْرِكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا، شرک کرنے کو، اور سب سے اخیر میں اللہ نے کہا وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کرتے ہوئے ایسی باتیں کہنا جن کا تمہیں علم نہ ہو، جن کو تم نہ جانتے ہو۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ نے اس آیت سے استدلال کرتے ہوئے کہا کہ سب سے ہلکا گناہ کون سا؟ فحش چیزیں، اس کے بعد کبیرہ گناہ، معصیت کے کام، زنا، چوری، اس کے بعد ظلم، اس کے بعد شرک، اور سب سے بڑا گناہ، سب سے بڑا گناہ، شرک سے بڑا گناہ، وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ، دینی معاملات میں لا علم ہونے کے باوجود انسان گفتگو کرتا ہے، یہ شرک سے بڑا گناہ۔ کیوں؟ اس کی وجہ بیان کرتے ہوئے علماء کہتے ہیں شرک جنم لیتا ہے لا علمی میں گفتگو کرنے کی وجہ سے، بدعتیں پنپتی ہیں جہالت کی وجہ سے، معصیت ہوتی ہے، گناہ ہوتے ہیں جہالت کی وجہ سے۔ اسی لیے لا علمی میں گفتگو کرنا یہ سب سے بڑا گناہ ہے۔ مسلمانوں کو اگر وہ اپنے مسائل کا حل چاہتے ہیں، علم کو عام کریں، دینی علم مسلمانوں میں عام ہونا چاہیے، مسلمان کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس کا رب کون ہے، اس کا دین کیا ہے، اس کے نبی کون ہیں، صحابہ کون ہیں، ائمہ کون ہیں، مفسرین کون ہیں، ان کا مقام کیا ہے۔ یہ مسلمانوں کو جب تک معلوم نہیں ہوگا مسائل ختم نہیں ہوں گے۔ میرے محترم مسلمان دوست، کتنا بڑا المیہ ہے اگر آپ ہمارے اپنے ملک کی حالت کا جائزہ لیں گے۔ مجھے یہ کہنے میں کوئی جھجک محسوس نہیں، بلکہ پوری ذمہ داری کے ساتھ میں یہ بات آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا کہ 50 سال 60 سال اگر آپ کو اللہ حیات دے گا تو آپ دیکھیں گے کہ مسجدوں میں امامت کرنے والا کوئی نہیں ملے گا، مدارس میں تدریس کا کام انجام دینے والا 50 سال کے بعد کوئی نظر نہیں آئے گا۔ آج بھی صورتحال ہمارے اپنے ملک کی یہ ہے کہ آپ بعض مساجد میں چلے جائیں، 10-10 سال 20-20 سال کا عرصہ گزر چکا ہے اور اس مسجد نے کسی عالم کا اس مسجد میں کسی عالم نے امامت نہیں کی ہے، اس مسجد میں کبھی کسی عالم نے خطبہ نہیں دیا ہے۔ خطبے کیسے ہوتے ہیں؟ بیچارے کوئی ضعیف، کوئی بوڑھے مل جاتے ہیں، نظر آ جاتے ہیں، جمعہ کا وقت ہوتا ہے، کہہ دیا جاتا ہے کوئی کتاب لے لیں، کتاب کے ایک صفحے دو صفحے پڑھ لیں۔ بعض مساجد ایسے بھی ہیں، کیرلا کے کچھ علاقوں سے یہ بات
یہ خبر ہمیں ملی تھی اور آئی تھی کہ بعض مساجد میں قادیانی مسلمان بن کر امامت کروا رہے ہیں. پتا نہیں کسی کو کہ وہ قادیانی ہے, وہ غیر مسلم ہے, وہ کافر ہے, اور ایک کافر ان کی اپنی مسجد میں آ کر. اور آندھرا پردیش کے بعض مساجد کی بھی یہی صورتحال ہے. قادیانی آتے ہیں, اپنے نمائندوں کو بھیجتے ہیں, جمع ہوتے ہیں, اکٹھا ہوتے ہیں کسی ایک جگہ پر, اور وہاں سے اطراف کے علاقوں میں پھیل جاتے ہیں. نیٹ ورک ان کا اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ آپس میں ان کا ایک دوسرے کے ساتھ ربط ہوتا ہے اور امامت میں لگ جاتے ہیں اور مسلمان بچوں کو تعلیم دیتے ہیں. کس کی؟ قادیانیت کی. کس کی وجہ سے؟ لا علمی کی وجہ سے. ایک اور چیز بھی آپ غور کر کے دیکھیں, میں نے شروع میں بیان کیا تھا مسلمانوں کا ایک مسئلہ ہے قبروں کو پختہ بنانا, چادریں چڑھانا, قبے بنوانا, اور ان چیزوں پر مسلمانوں کی حلال کمائی کا ایک کثیر مبلغ خرچ ہوتا ہے, کثیر مبلغ صرف کیا جاتا ہے. لیکن مسلمانوں میں بہت سارے بچے ایسے ہیں جو تعلیم تو حاصل کرنا چاہتے ہیں, پڑھنا تو چاہتے ہیں, لیکن پڑھنے کے لیے ان کے پاس روپیہ نہیں, پیسہ نہیں, ان پر کوئی مسلمان خرچ کرنے کے لیے تیار نہیں. جو لوگ مر چکے ہیں ان کی قبر پختہ بنانے کے لیے آج ہمارے پاس پیسہ ہے, ان پر چادر چڑھانے کے لیے آج ہمارے پاس پیسہ ہے, شرک کے لیے آج ہمارے پاس پیسہ ہے. لیکن قوم کی جو ضرورت ہے, قوم کی جو حاجت ہے, اس کے لیے آج ہمارے پاس کوئی پیسہ نہیں, کوئی روپیہ نہیں, جبکہ مردوں سے زیادہ اس کے حقدار زندہ انسان ہیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا جب انتقال ہونے لگا, دنیا سے رخصت ہونے لگے, تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے صحابہ سے فرمایا, کیا کہا صحابہ سے؟ کہ اگر میں مر جاؤں تو میرے کفن کے لیے یہی میرا پرانا لباس استعمال کر لینا, یہی پرانا لباس, نیا کفن خریدنے کی کوئی ضرورت نہیں. صحابہ نے کہا کہ کیوں نہ ہم آپ کے لیے نیا کفن لے لیں. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت ایک جملہ کہا تھا, ایک بات کہی تھی. جملہ کیا ہے, بات کیا ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا, فرمایا تھا کہ نئے لباس کے زیادہ محتاج زندہ انسان ہے, اس کو زیادہ ضرورت ہے نئے لباس کی, نئے کپڑے کی. غور کیجیے اس جملے پر اور تجزیہ کیجیے تو بات سمجھ میں آتی ہے. کیا بات سمجھ میں آتی ہے؟ بات سمجھ میں آتی ہے انسان کے اعمال نیک ہوں, صالح ہوں, چاہے پرانا لباس پہن کر قبر میں چلا جائے تو اس کا پرانا لباس جنت کی نعمتوں سے آڑ نہیں بن سکتا. اگر انسان کے اعمال برے ہوں, نیا کفن لے کر قبر میں چلا جائے تو اس کا نیا کفن اس کو جہنم کی آگ سے نہیں بچا سکتا. نئے لباس کے زیادہ محتاج زندہ ہیں. آج کتنے یتیم ہیں, ترستے ہیں پڑھائی کے لیے لیکن ان کو پڑھانے والا کوئی نہیں. کتنی بیوائیں ہیں, ایک وقت کی روٹی کے لیے ترستی ہیں لیکن ان پر کوئی خرچ کرنے والا نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم نے تو من بنا لیا ہے جب تک انسان زندہ ہے اس پر خرچ نہیں کریں گے. ہمیں ہوش کب آتا ہے؟ جب دنیا سے رخصت ہوتا ہے تب ہوش آتا ہے کہ اس کو قبر پختہ بنانا چاہیے, چادر چڑھانی چاہیے, اس پر خرچ کرنا چاہیے, کھانا کھلانا چاہیے. جب تک بیچارہ بیمار تھا کبھی ہم نے اس کے علاج کے لیے خرچ نہیں کیا. بیچارہ یتیم تھا, تعلیم کا محتاج تھا, تعلیم کے لیے ہم نے پیسہ صرف نہیں کیا. یہ کون سا دین ہے؟ یہ کون سی عقل ہے؟ یہ کون سی سوچ ہے جس میں آج مسلمان جی رہے ہیں؟ میرے محترم مسلمان دوستو, تعلیم ہی مسلمانوں کے سارے مسائل کا بنیادی حل ہے. مسلمانوں میں تعلیم آ جائے,
دین علم سیکھ لیں اور دین پر عمل کرنا شروع کر دیں، اس علم کے مطابق سارے مسائل خود بخود ختم ہو جائیں گے. اور دوسری چیز جس کی وجہ سے مسلمانوں کے سارے مسائل ختم ہو سکتے ہیں، دوسری چیز کتاب اور سنت سے اپنے آپ کو جوڑے رکھنا. کتاب اور سنت ہمارے لیے اصل ہے. انسان کتاب اور سنت کو ترک کر دے، مسائل جنم لیں گے، مسائل پیدا ہوں گے. نبی علیہ السلام نے فرمایا تھا اپنی ایک حدیث میں کہ تم میں کا جو انسان میرے بعد زندہ رہے گا بہت زیادہ اختلاف دیکھے گا. اختلاف ختم کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ علیکم بسنتی، تم میری سنت کو لازم پکڑو، میری سنت کو مضبوطی سے تھام لو. آج بہت سارے سنتوں کا مذاق اڑانے والے ہمیں مل جاتے ہیں، بہت سارے منکرین سنت نظر آ جاتے ہیں، بہت سارے جو حدیث ہیں ان کے عقل میں نہ سمائے، ان حدیثوں کا انکار کرنے والے ہمیں معاشرے میں مل جاتے ہیں. میرے دوستو یاد رکھو، دین کی بنیاد کتاب اور سنت پر ہے، ہماری عقل پر نہیں. کوئی ضروری نہیں کہ کوئی حدیث، ساری حدیثیں آپ کی سمجھ میں آ جائیں، کوئی حدیث سمجھ میں نہیں آتی ہے تب بھی ہم کو عمل کرنا ہے، چاہے سمجھ میں آئے سمجھ میں نہ آئے. مسلمانوں کا یہ شیوا نہیں ہو سکتا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کو حکم دیتے شراب حرام ہے، صحابہ گلیوں میں بہا دیتے، کہتے سمعنا واطعنا، ہم نے سن لیا اطاعت کریں گے. کبھی صحابہ نے کسی بھی حکم میں اعتراض نہیں کیا. اعتراض کرنے والے کو صحابہ کہتے تھے کہ یہ خارجی فکر ہے، یہ خارجی سوچ ہے جو احادیث کا انکار کرنے والے ہیں، احادیث پر اعتراض اٹھانے والے ہیں. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس ایک عورت آئی، سوال کیا اس نے، ما بال الحائض، کیا بات ہے کہ شریعت اسلامیہ حائضہ عورت کو ایک جگہ قضا کا حکم دیتی ہے اور دوسری جگہ قضا کا حکم نہیں دیتی؟ اگر حائضہ عورت سے صلات فوت ہو جائے تو صلات کو قضا نہیں کرنا ہے، اور اگر حائضہ عورت سے صیام فوت ہو جائے، روزے چھوٹ جائے، تو ان کی قضا کرنی ہے. ایسا شریعت نے فرق کیوں کیا؟ سوال جب سنا ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے تو پوچھا، سوال کیا، احروریت انت، کیا تم خارجی ہو؟ حروریہ خوارج کا نام ہے. احروریت انت، کیا تم حروریہ ہو، خارجی فکر رکھنے والے ہو؟ کیونکہ یہ سوال صحیح عقل والا، صحیح منہج والا کبھی یہ سوال نہیں کر سکتا، اس قسم کی بات نہیں کہہ سکتا. یہ فکر کہاں سے آئے گی، یہ سوال کہاں جنم لیں گے؟ انسان گمراہ ہوتا ہے وہیں سے اس قسم کے سوالات جنم لیتے ہیں. حدیث چاہے ہماری سمجھ میں آئے نہ آئے، ہم کو لینا ہے. امام شافعی رحمہ اللہ کے پاس ایک انسان آیا سوال لے کر، مسئلہ پوچھنے کے لیے، مسئلہ ان کے سامنے رکھا. امام شافعی رحمہ اللہ نے مسئلے کا جواب دے دیا کہ مسئلے کا یہ جواب ہے، اور اس کے لیے آیت اور حدیث بیان کر دی دلیل میں. اس کے بعد وہ آدمی سوال کرتا ہے، پوچھتا ہے، اتقول بهذا یا ابا عبد اللہ او تاخذ بهذا یا ابا عبد اللہ. ابو عبداللہ امام شافعی کی کنیت ہے. پوچھا اس نے، سوال کیا، اے ابو عبداللہ، اے امام شافعی، تم نے سوال کا جواب دینے کے بعد آیت تو بیان کر دی، حدیث تو ذکر کر دی، لیکن تمہارا مذہب کیا ہے، تم کیا کہتے ہو، تمہاری رائے کیا ہے؟ سوال سننا تھا. امام شافعی رحمہ اللہ کا چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا، لال ہو گیا. اس کے بعد فرمایا، امام شافعی نے کہا کہ کیا تم نے مجھے عیسائی سمجھ رکھا ہے، کیا تم نے مجھے غیر مسلم سمجھ رکھا ہے کہ قرآن اور حدیث آنے کے بعد عیسائی قبول نہیں کرتے، غیر مسلم قبول نہیں کرتے؟ کبھی مسلمان اس قسم کا کام نہیں کر سکتا ہے. نام علی الرأس والعینین، قرآن کی کوئی آیت آ جائے، کوئی حدیث آ جائے، میں اپنے سر پر رکھتا ہوں، اس کو قبول کرتا ہوں، مانتا ہوں. کوئی مسلمان اس قسم کی کبھی جرات نہیں کر سکتا ہے. میرے محترم مسلمان دوستو، آخری بات
بیان کر کے اپنی بات کو سمیٹنے کی کوشش کروں گا۔ مسلمانوں کے مسائل کا ایک حل قرآن اور حدیث کو ویسے سمجھنا جیسے صحابہ نے سمجھا ہے۔ عقلیں مختلف ہوتی ہیں، افکار مختلف ہوتے ہیں، سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیتیں ہر انسان کی الگ الگ ہوتی ہیں۔ اگر ہم نے قرآن اور حدیث کو اپنی عقل کے مطابق سمجھنے کی کوشش کی، نتیجہ کیا ہوگا؟ گمراہ ہو جائیں گے۔ جتنے فرقے گمراہ ہوئے، جتنے فرقے راہ راست سے بھٹک گئے، آپ سارے فرقوں کا جائزہ لے لیں، سارے فرقوں کو دیکھ لیں، قرآن اور حدیث کو اپنی عقل سے سمجھنے کی کوشش کی، جس کی وجہ سے کیا ہوئے؟ گمراہ ہو گئے۔ اگر ہم نے قرآن اور حدیث کو اپنی عقل سے سمجھنے کی کوشش کی تو یقین جانیے مسائل پیدا ہوں گے، اور یہ مسائل قیامت تک ختم ہونے والے نہیں۔ کس کی عقل کو آپ معیار بنائیں گے؟ یہاں جہمیہ بھی کہتے ہیں کہ ہم حق پر ہیں، معتزلہ بھی کہتا ہے ہم حق پر ہیں، اشعری بھی کہتا ہے ہم حق پر ہیں، کس کی عقل معیار ہوگی؟ منکرین سنت کہتے ہیں کہ ہماری عقل برحق ہے۔ کس کی عقل آپ لیں گے؟ صحابہ اللہ کے نبی علیہ السلام کے زمانے میں قرآن کو نازل ہوتی ہوئی انہوں نے دیکھا، قرآن پر عمل کرتے ہوئے نبی علیہ السلام کا مشاہدہ کیا، کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی صحابہ سوال کر لیتے، پوچھ لیتے، معلوم کر لیتے۔ اسی لیے صحابہ کا فہم ہمارے لیے حجت ہے، معیار ہے۔ علامہ البانی رحمہ اللہ نے بڑی پیاری بات کہی۔ کیا بات کہی؟ کہا کہ صحابہ کا فہم، مجموع صحابہ، سارے صحابہ کا فہم یہ کیا ہے؟ معصوم عن الخطا، اس میں غلطی کا کوئی امکان نہیں، غلطی ہو ہی نہیں سکتی صحابہ کے فہم میں، صحابہ کے منہج میں، ان کے عقیدے میں۔ شیخ الاسلام تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ عقیدے کے جتنے مسائل ہیں وہ کہتے ہیں 100 سے زیادہ میں نے تفسیریں پڑھی۔ کتنے؟ 100 سے زیادہ۔ عقیدے کے ایک بھی مسئلے میں صحابہ کے مابین کوئی اختلاف نہیں تھا، ایک بھی مسئلے میں۔ مجھے بتاؤ کہ کس صحابی نے شرک کا کوئی کام کیا ہے؟ مجھے بتاؤ کس صحابی نے بدعت کا کوئی کام ایجاد کیا ہو؟ مجھے بتاؤ کہ گمراہی کا کون سا راستہ کسی صحابی نے ایجاد کیا ہو؟ ایک صحابی کا نام بتا دو کہ اس نے شرک کیا ہو، بدعت کیا ہو، غلط کام انجام دیا ہو، گمراہی کا راستہ کھول کر امت کو اس راستے پر لگا، ایک صحابی۔ عقیدے کے سارے ابواب چھان ڈالو، صحابہ میں کوئی اختلاف نظر نہیں آتا، دکھائی نہیں دیتا۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ فہم صحابہ کو تسلیم کر لو، مان لو، سارے مسائل کیا ہو جائیں گے؟ خود بخود ختم ہو جائیں گے۔ انسانوں کی عقل معیار نہیں ہو سکتی۔ کون سے انسان صحابہ کے بعد جو لوگ آئے دنیا میں، اگر ہم ان کی عقل کو معیار بنائیں گے اختلافات جنم لیں گے، یہ امت ٹکڑوں میں بٹے گی، فرقہ بندیاں ہوں گی، اور گمراہی کا راستہ انسان کے لیے کھل جائے گا۔ ایک اور چیز جس کی طرف میں توجہ مبذول کرانا چاہتا ہوں، ایک قسم کا خوف ہے، ایک ڈر ہے جو مسلمانوں میں آج پایا جاتا ہے۔ ہمارے اپنے ملک میں کچھ حالات ایسے پیدا ہو گئے ہیں کہ مسلمانوں کو خوف کے ماحول میں جینے والا بنا دیا جا رہا ہے، خوف کا ماحول، ڈر کا ماحول، وہ غیر شعوری طور پر محسوس کرتا ہے کہ کہیں نہ کہیں وہ کمزور ہو رہا ہے دین پر عمل کرنے میں، دین میں ثابت قدم رہنے میں، کہیں نہ کہیں کمزور ہوتے جا رہا ہے۔ یاد رکھیں جو عقیدہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے، فہم صحابہ، جو منہج اللہ تعالیٰ نے ہمیں دیا ہے، یہ اتنا عظیم منہج ہے، اتنا عظیم طریقہ ہے کہ ساری دنیا کی دولت ایک طرف رکھ دی جائے اور یہ منہج، یہ عقیدہ دوسری طرف رکھ دیا جائے، ساری دنیا کی دولت بھی اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ لہذا میرے محترم مسلمان دوستو، ہم کو چاہیے کہ اس عقیدے کی اہمیت کو سمجھیں۔ سلف میں سے ایک کا
بیٹا گھر میں داخل ہوا, گھر میں آیا تو باپ نے دیکھا کہ بیٹا جو ہے بڑا رنج اور غم میں نظر آ رہا ہے, غمگین صورت بنائے ہوئی ہے, پریشانی میں دکھائی دے رہا ہے. پوچھا بیٹے سے کہ بیٹا کیا بات ہے, کیا وجہ ہے؟ تو بیٹے نے کہا, بیٹے نے جواب دیا کہ میرا ایک دوست جس کے ساتھ میں اٹھتا بیٹھتا تھا دنیا سے رخصت ہو گیا, دنیا سے چلا ہوا, اس کا انتقال ہو گیا. باپ نے سوال کیا, امات علی السنہ, کیا اس کا انتقال سنت پر ہوا ہے, صحیح عقیدے پر ہوا ہے, منہج صحابہ پر ہوا؟ بیٹے نے کہا کہ ہاں اس کا انتقال سنت پہ ہوا ہے, منہج صحابہ پہ ہوا ہے. تو باپ نے کہا کہ بیٹا غم کرنے کی کوئی ضرورت نہیں, اللہ تعالیٰ کبھی منہج صحابہ پر مرنے والے کو ضائع نہیں کرے گا, کبھی عذاب نہیں دے گا, کبھی اللہ اس کو جنت سے محروم نہیں کرے گا. اس عقیدے کی عظمت کو جانیں, اس عقیدے کی عظمت کو پہچانیں, اس پر ثابت قدم رہنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو دور حاضر میں جو مسائل پائے جاتے ہیں ان مسائل کو سمجھنے, ان کے اسباب تلاش کرنے اور ان کا علاج پا کر اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. جب تک زندہ رکھے ایمان و اسلام پر زندہ رکھے, موت دے تو اللہ توحید اور ایمان پر موت عطا فرمائے, حسنہ خاتمہ نصیب فرمائے, سوئے خاتمہ سے اللہ تعالیٰ بچائے رکھے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه الغفور الرحيم.